اسلام علیکم تمام کشمیری سکواڈ نے دوستا یار بنا پرا وا کی اسلام علیکم امید ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو بوبل ہے میری ہو سو اج پھر ایک واری ولاگ سٹارٹ کرن لگے جناب ہے لیاقت باغ دے سامنے تو مشہور لیاقت باغ ہے ایتھے اسا صدر نا پروگرام سی تے اسا ہے چلو نال نال تساں کی صدر نا وزٹ کروانے ہاں تے او سامنے میٹرو سٹیشن ہے ہن اسا میٹرو سٹیشن ہے جساں تے اوتھوں مووی ڈائریکٹ صدر آخری سٹاپ جڑا ہے او صدر ہے تے پھر سو کی دسنے ہیں اساں او سامنے جناب میٹرو سٹیشن ہے تے ہن اساں کنسا ٹکٹ اے چاچے جناب املی نا شربت لایا وا جناب مری روڈ اس تک ہی سکنے ہو یہ روڈ جانی ہے راجا بازار والی سائڈ میٹرو اسٹیشن ہے اصل ٹکٹ وغیرہ کھنے اتوں تو پھر سو کی جناب دسنے ہاں مزید اگے جناب اصل ٹکٹ چاہیے کھنا ہے تو ہوں صدر والی سائڈ جا سا تو پھر صدر کا نظارہ اِسی کرانے ہاں ٹکٹ چیک کری سکتے ہوں اصل صدر پہنچی آئے ہاں تو تکی سکنے ہو دکان ہر قسم کی برانڈ کی دکان ہے تو ہر قسم کی جتیاں کپڑے کی دکان ہے جہی چیز سو کی چاہیے اسی اس کی لبسی تو چیک کری سکنے ہو جناب کافی بزی بازار ہے تو ہر قسم کی برانڈ کی دکان ہے اتنے سترنگی سلائٹ ایکس اوپو نا پلازا ویوو جناب جے ڈاٹنی ہے ملک فائبر منی مائنر چیک کری سکنے جناب رانیا مال ہے ہش ٹوفیز وہ گیا باٹا بھی ہے ڈائنر ہر قسم کی برانڈ ہے جنت مال بھی ہے جناب اے جناب گکھڑ پلازا تو اصل اتوں جناب شاپنگ شوپنگ کر ساں تو اتو سنا کھیلیا سن شرٹا کھیلیا سن چیک کری سکنے جناب تکڑا مل پلازا ہر قسم کی دکان ہے اتنے اندر اے چیک کرو فوڈ سٹریٹ ہے واپس جی اصل کوئی کھانا پینا بھی اتنے آیا تو وہ پھر ان شاء اللہ اساں پیٹ پوجا بھی کرنی ہے وہ بھی ظاہری گل ہے نالو نال چیک کری سکنے اس ہر قسم کی ورائٹی تو دستیاب ہے جہی چیز سو کی چاہیے اس کو لبسی اصل اتنے اچھی نہ ہونا شاپنگ شوپنگ کرنے واسطے اج بھی کوئی موسم ٹھیک سی تو آیا چلو کوئی شاپنگ شوپنگ کری اچھی ہے کوئی ایک دو چیزاں کھیلیاں وہ پھر اصل چاہیے کہ نہ باقی ہوں چلو اصل کوئی شاپنگ شوپنگ کری کہ نہ باقی ان شاء اللہ اگلے بلاگ پھر ملاقات ہوسی تو سارا چینل لائک سبسکرائب ضرور کرے